بلوچستان تیاب دپی دما گڈانیا جشن آزادی درگتا مزنی رواں کے کشک بتک رواں کا گڈانی درست گوٹانی مردما مزنی کی ساسیاں باہر زر تک دلگوش کنیچا گڈانیا منظور حسین رپورٹا بلوچستان کے ساحلی علاقے گڈانی کے گوٹوں سے پاکستان زندہ باد کے نعرے گونج اٹھے. قبائلی شخصیت میر مولا بش بزنجو کی جانب سے گڈانی کی تاریخ میں سب سے بڑی جشن آزادی ریلی نکالی گئی. ریلی میر مولا بش بزنجو گوٹ سے نکل کر گڈانی شہر میں گشت کرتی ہوئی گڈانی موڑ پر اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں سینکڑوں کی تعداد میں محب وطن پاکستانیوں نے شرکت کی. شرکا نے بڑے بڑے قومی پرچم اٹھا رکھے تھے اور پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد اور بلوچستان پائندہ باد کے نعرے لگاتے رہے. ریلی کے سربراہ عزیز بزنجو، ابرار بزنجو اور وڈیرا عبد الغنی بلوچ کر رہے تھے. شرکا نے کہا کہ ضلع لسبلا کی تاریخ میں پہلی بار علیشان ریلی نکالی گئی. پاکستان ہمارا ملک ہے، ہماری جان اس ملک کے لیے قربان ہے اور ہم محب وطن پاکستانی ہیں. یہ جذبہ ہمیشہ قائم و دائم رہے گا. ریلی موٹر سائیکل اور گاڑیوں کے ذریعے نکالی گئی. جشن آزادی کے سلسلے میں گڈانی میں نکالا گیا میر مولا بش بزنجو کی قیادت میں اور ریلی نے یہ ثابت کر دیا گڈانی کی تاریخ میں بلکہ ڈسٹرکٹ لسویلا کی تاریخ میں سب سے بڑی ریلی مطلب ریلی کی شکل میں نکالی گئی ہے جشن آزادی کے سلسلے میں. اور لوگوں کو یہ باور کروانا تھا کہ 14 اگست ہماری آزادی کا دن ہے، کھل کے اس ریلی میں آئندہ کے لیے بھی انشاءاللہ کل 14 اگست ہے، 14 اگست کو بھی ہم لوگ اس طرح منائیں گے دل سے خوشی سے. 14 اگست ہماری آزادی کے دن ہے، یہ دن ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم ایک آزاد مخلوق ہیں، نہ ہمیں کوئی اس ملک نے آج تک ہمیں ہم ہر وقت سوچتے ہیں کہ اس ملک نے ہمیں کیا دیا ہے. ہم کو یہ سوچنا چاہیے ہم نے اس ملک کو کیا دیا ہے. یہ دن ہمارے لیے تاریخی دن ہے، آئندہ بھی ہم لوگ اس طرح منائیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے میں اپنے تمام پاکستانی بھائیوں کو 14 اگست مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آج میں اپنے تمام بھائیوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے آج یہ ثابت کیا کہ ہم محب وطن پاکستانی ہیں. آج کی ریلی اس بات کی ثبوت ہے. سارے لوگوں کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ ہم بلوچ محب وطن پاکستانی ہیں اور ہم پاکستان کے لیے اپنی جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اور انشاءاللہ اس کے ساتھ آئندہ بھی ہم لوگ اسی طرح ریلیاں نکالیں گے. اور 14 جشن آزادی اہل وطن کو مبارک ہو. یہ ہمارے مرکزی رہنما میر مولا بش بزنجو یعقوب بزنجو کی طرف سے پرامن ریلی کا انتخاب کیا گیا ہے اور ریلی پرامن طریقے سے اپنے جگہ پہ پہنچ گئے. تو ہم مبارکباد کے مستحق ہیں کیونکہ یہ پہلی بار یہاں جشن آزادی. پاکستان ہے تو ہم ہیں، اس ملک میں جینا اور مرنا ہے. منظور حسین، وش نیوز، گڈانی، ڈسٹرکٹ لسبیلا.